اکثر لکھے ہیں. میں تخیلات پرواز کرتا سرکاری امام مشکل بادشاہ کی تحلیف جگیا بڑا سونا کے چل رہی تھی. اللہ سلام کیتا ایک لفظ کہہ دوں دہلیز حسین پہ سجدہ کر کے میں نے حج اکبر ادا کیا. ہر بندے واسطے ہر لفظ نہیں ہوتا ہے حاضر ہوا. اگر آپ مدینے میں بیٹھ کے ارادہ کرتے کربلا بپا بھی ہو جاتی فتح بھی ہو جاتی. بول یار مہربانی کر دینا بندہ بول سکتا ہے یار میرے مزاج تو بات کو چھکنی میں آدھی نہیں نہ میں کدے پڑھی ہے نہ شالا میں کدے پڑھا میں ان دیا گلوں کا شاہ جی کو پتہ آتی ہیں تھوڑا جہ مہربانی کرے بول کے تائی تسا تھوڑی جی تائی دینی ہے نوجوان تھوڑے کول بیٹھے. میں کہ بادشاہ تسی اگر آ جاؤ ارادہ کرو نصیب بچ کروں لے آ جاؤ یا میں فٹافٹ یا یا ایتھے بیٹھ جو فٹافٹ میں گل مکا کے تے کسی کا پڑھا ٹائم بڑا لگ جانا جلدی جلدی آ جائے جلدی جلدی. ہاں ان میں ہور ڈسٹرب ہوتا ہے. اچھا چلو میرا بھی سیکٹری ہے ڈیوٹی ہوں گی آتا پہ میں کہ بادشاہ تھی چاہتے مدینے بیٹھ کے ارادہ کر دے یہ میرے نیڑے ہے میرے سامنے آ گلا اتنے میں کہ مدینے بیٹھ کے امام حسین زاکر ہے میرا بھی ہے عزت عزت دار ہی دیتا ہے دوجے بندے کی پتا چکے حسین کا کوئی بھی زاکر ہے خود عزت کرو احترام کرو. نصیب پیر میں کہ بادشاہ تھی ارادہ تو لاؤ مدینے بیٹھ کے ارادہ کر دے کربلا بپا بھی ہو جاتی فتح بھی ہو جاتی. ہوں من نہیں پتا کیڑا بندہ ہے جس فرش سے رہ جانا ہے. میں قلم دے نال تخیلات پرواز کر کے بندے نو سدرۃ المنتہا تے لے کے جانا چاہنا. آؤ جڑے میرے نال ہم سفر ہو کے تحریر حسین کا سلام کرنا چاہتے ہو میں تو بادشاہ اگر بانو نال لے کے کربلا جو گئے راز کے ہے بادشاہ فرمایا تو آپ بھی راز پہ ڈھیر ہوں دیکھی اگر بندہ دلوں کربلا لے من لگے انہاں تے مطمئن ہو جاوے تے پھر کربلا لے عطا کے نکل دے. بادشاہ فرمایا راز تے ڈھیر ہیں مگر ایک راز میں دستا میں کہ بادشاہ میں چیچا وطنی ہونے نہ چار گلاب پورے چیچا وطنی گرد و نواح دے تہاڈے نوکر میرے پیر بھائی موجود ہونے. بادشاہ فرمایا جا جا کے پھر انہاں نوں ایک راز تو میں حجاب چینا راز سنا. میں کہ مولا کیڑا راز مسکرا کے اکبر دے بابے جڑا راز دسیا جناب تک بھیجا بھیجا سارے میرے پچھلے اکبر دے بابے فرمایا سفر کرے گل تو ایک بہانہ بہانہ ہے ایک مجرم کو حل بجانا ہے سب کر بل تو ایک بہانہ
सब बने के नहीं बने, पिछले हाथ जाके भाई करो पहाड़ सुरमा बन गए। कौम हजरत मूसा दी बोलो खत्म, हर शहर बर्बाद, लेकिन हुसैन मने हुसैन का जान बजाने करबला चलो के हो ना लेकिन अदब कितना सो सकते भाई माफ नहीं देते हो। हुसैन मैदान करबला चलो के फौजेस किया दे सभी नु चलो के हुसैन फरमाया मेरे देखो मेरे पतन च हजरत अबू तालिब का लहू करदस के लगता है बादशाह फरमाया आओ सामान मैं कितना साहब किया मुस्कुरा के फरमाया अब्बास शहंशाह के बाद
ਮੈਂ ਕਰਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਸਰਾਰ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇ ਚਾਹੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਾਸਤਾ। ਹੁਣੇ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੁਰਾਬੀ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਸੰਧਿਆ ਨੇ, ਮੈਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਸੰਧਿਆ ਨੇ, ਮੈਂ ਤਨਹਾ ਸੰਧਿਆ ਨੇ। ਆਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਵਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਖੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿਸਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਉਹ ਘੋੜਾ ਕਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ। ਇੱਕ ਫੌਜੀ ਕਮਾਂਡਰ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਕਿੰਨੇ ਇਖਤਿਆਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਨਾ ਸਮਝਿਆ।